بسم اللہ الرحمن الرحیم. آن دا ڈیمانڈ آف اجمت احمد فرام کشمیر. یہ ایک ٹریگنومیٹری کی پرابلم ہے یا کمپلیکس نمبر سے ریلیٹڈ پرابلم ہے. کمپلیکس نمبر ہیں z1 اور z2, دو کمپلیکس نمبر ہیں اور ایک کنڈیشن دے رکھی ہے z1 پلس z2 کا ماڈ کا اسکوائر اکول ٹو z1 ماڈ اسکوائر پلس z2 کے ماڈ کا اسکوائر اف اینڈ اونلی اف. اس کے بعد انہوں نے چار آپشن دے رکھے ہیں, ان میں سے کوئی ایک صحیح ہے یہ بتانا ہے. تو اس کے لیے ہم آپشن تو نہیں لکھ رہے ہیں, اس کو سالو کر دیکھ رہے ہیں کہ یہ ویلو کتنی آئے گی. تو z1 پلس z2 کے ماڈ کا اسکوائر از اکول ٹو گیون ہے z1 کے ماڈ کا اسکوائر پلس z2 کے ماڈ کا اسکوائر. اور ہم لوگ جانتے ہیں کسی کمپلیکس نمبر کے ماڈلس کا اسکوائر کو لکھ سکتے ہیں اس کمپلیکس نمبر اور اس کے کنجوگیٹ کے ملٹیپلیکیشن کے اکول. تو ایسے ہی ہم لیفٹ اور رائٹ دونوں سائڈ کریں گے. تو یہ نمبر ہو گیا z1 پلس کا z2 اور ان ٹو میں اس کا کنجوگیٹ, اس کا کنجوگیٹ لیں, کمپلیکس کنجوگیٹ لیں, اور اس کے لیے ہمیں پورے پر بار لگانا ہوگا. ایسے ہی اس فارمولے کو ان دونوں پر اپلائی کر دیں گے تو یہ ہو جائے گا z1 انٹو z1 بار پلس z2 انٹو z2 بار. تو لیفٹ ہینڈ سائڈ میں ابھی کافی کچھ کرایا گیا سالو کرنے کے لیے. z1 پلس z2 اور اس سے لکھ سکتے ہیں جو ٹوٹل پہ بار ہے تو پلس کا نشان لگا, دونوں پہ الگ الگ یہ بار لگ جائے گا, یعنی اس کا کمپلیکس کنجوگیٹ ہو جائے گا. رائٹ ہینڈ سائڈ میں نو چینج, ایسے ہی نوٹ کر دیں گے. اور پھر ان دونوں کا آپس میں بریکٹ میں انٹو کریں گے تو z1 کا انٹو کا z1 بار پلس کا z1 z2 بار پلس اس z2 کا دونوں میں انٹو کریں گے تو z1 بار پلس کا z2 بار. اور رائٹ ہینڈ سائڈ میں تھا z1 بار پلس کا z2 بار. تو یہ دونوں ٹرم کینسل ہو جائیں گے ان دونوں ٹرم سے, باقی جو بچے گا z1 بار پلس z2 بار. اب یہاں سے ہمارے پاس دو راستے ہیں جس سے پروو کیا جا سکتا ہے کہ z1 اپان z2 ایک امیجنری نمبر ہوگا. تو ان میں سے ہم ایک کو چوز کرتے ہوئے اس میں z1 کی ویلو, جو کہ ہم لوگ کو آنتے ہیں کسی بھی کمپلیکس نمبر کو ریئل اور امیجری پارٹ میں لکھ سکتے ہیں, z1 کی ویلو مان لیتے ہیں x1 پلس i y1 کے اکول ہے اور z2 کی ویلو x2 پلس i y2 کے اکول ہے. تو لیکن اگر ہم z کا جیسے لیتے ہیں کنجوگیٹ لیتے ہیں کمپلیکس کنجوگیٹ, تو اس میں i کا جو کاپی i کا سائن ہے وہ چینج کرنا ہوتا ہے. تو z2 جو مانا اس میں یہاں پر اس کا وار ہے تو x2 پلس i y2 ہو جائے گا. اسی طریقے سے z2 کی ویلو, یعنی ہم نے مانی تھی x2 پلس i y2 مانی تھی اور اس کا کنجوگیٹ یہ لکھا ہوا ہے, اور z1 یہ لکھا ہوا ہے z1 کا کنجوگیٹ, یعنی z1 یہ تھا اس کا کنجوگیٹ لکھنا ہے. تو اس میں i کے کوفیشینٹ کو چینج کریں گے, x1 مائنس i y1, رائٹ ہینڈ سائڈ میں 0 ہے. اب ان بریکٹس کا آپس میں ملٹیپلیکیشن کریں گے, x1 کا x2 میں انٹو کریں گے تو آ جائے گا x1 x2, اس کا انٹو اس میں کریں گے مائنس x1 i y2, اور پھر اس طریقے سے اس کا انٹو اس میں کریں گے تو پلس کا x2 y1 مائنس i اسکوائر y1 y2 پلس. اب ان دونوں بریکٹس کا انٹو کریں گے تو آ جائے گا x1 x2 مائنس i x2 y1 پلس i x1 y2 اور مائنس i² y1 y2 از اکول ٹو 0. اس میں سے کچھ ٹرم جو ہوں گے وہ کینسل ہو رہے ہیں, جیسے کہ i x1 y2 یہ کینسل ہو رہا ہے اس ٹرم سے, اور اسی طریقے سے i x2 y1 کینسل ہو رہا ہے اس ٹرم سے. باقی دونوں ٹرم ٹوائس ہو رہے ہیں, یعنی ٹو ٹائمس ہو رہے ہیں, یہ x1 x2 یہ ہیں دوسرے یہ. اور اسی طریقے سے مائنس i² کی ویلو مائنس 1 ہوتی ہے تو پلس کا ہو جائے گا y1 y2, یہ بھی ٹو ٹائمس ہو رہا ہے y1 y2, رائٹ ہینڈ سائڈ میں 0. 2 سے ڈیوائڈ کر لیں گے, 2 سے ڈیوائڈ کرنے کے بعد آ رہا ہے یہ x1 x2 پلس y1 y2 از اکول ٹو 0. اور اس یہ رزلٹ ہم آگے چل کے یوز کریں گے, اور اگر ہم دوسرا میتھڈ لگاتے تو اس رزلٹ پر نہیں پہنچتے, اور پھر اس سے بھی پروو کر سکتے, لیکن یہاں پہ لکھنا زیادہ پڑ رہا ہے لیکن سمجھ میں آنے کے چانس زیادہ ہیں, اس لیے اس میتھڈ کا ہم نے یوز کیا. اور اب ہم دیکھیں گے جو ہمارا آپشن ہے z1 اپان z2, دو آپشن ہیں اس کے, اس کے یہ ویلو کمپلیٹلی ریئل ہوگی یا امیجنری ہوگی وہ دیکھنا ہے. تو z1 کی ویلو x1 پلس i y1 ہے, z2 کی ویلو x2 پلس i y2 ہے. اب اس کے کنجوگیٹس اوپر نیچے ملٹیپلائی کر دیں گے, تو کنجوگیٹ ہم لوگ جانتے ہیں i کے سائن کو, ڈینومینیٹر کے i کے سائن کو چینج کر دیں گے
प्लस वाला माइनस कर देंगे और फिर आपस में इनका मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो न्यूमरेटर का न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में, एक्स वन का इनमें इंटू करेंगे तो एक्स वन एक्स टू माइनस आई एक्स वन वाई टू प्लस आई एक्स टू वाई वन माइनस हो जाएगा आई स्क्वायर वाई वन वाई टू। तो अपान में जो मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो रियल आ जाएगा कोई नंबर, और इसमें हमारे ज़्यादा कैलकुलेशन करने से कोई फ़ायदा नहीं। फिर भी इसमें हमने एक ब्रैकेट में ऐड हो रहा, दूसरे में सब्ट्रैक्ट हो रहा, तो फर्स्ट नंबर का स्क्वायर माइनस सेकेंड नंबर का स्क्वायर ये लिख दिया। मेन का जो काम है वो न्यूमरेटर में अब रह गया है। देखेंगे ये आई स्क्वायर माइनस वन होता है प्लस हो जाएगा, और इसको हम इस रियल पार्ट के साथ लिख दे रहे हैं एक्स वन एक्स टू और प्लस वाई वन वाई टू, बस यहीं से पता चल गया। और यही वैल्यू हमने इक्वेशन नंबर वन में निकाली थी, और देख रहे हैं कि ये वैल्यू जीरो के बराबर है, यानी रियल पार्ट जीरो आ गया। और इसमें से आई कॉमन लेंगे तो इमेजिनरी पार्ट ही बच रहा है, यानी ये पूरा पूरा नंबर जो है वो एक इमेजिनरी नंबर है। अपान में कुछ भी होता रहे उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती तो प्लस बना देगी, तो ये वैल्यू जीरो हो जाएगी। इस तरीके से जिस भी कॉम्प्लेक्स नंबर में ओनली इमेजिनरी पार्ट होता है वो कहलाता है प्योरली इमेजिनरी नंबर। और तो इस तरीके से हमारा ये वाला नंबर जो है जेड वन अपान जेड टू एक प्योर प्योरली एक इमेजिनरी नंबर है, क्योंकि इसका रियल पार्ट जीरो है। थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर लिसनिंग मी।